السلام علیکم، میرا نام ہے وسیم افضل، آئی ایم فرام پاکستان بٹ لیو ان دبئی۔ آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل وسیم جی پی۔ امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک آپ کو تمام پریشانیوں سے محفوظ رکھے اور تمام جائز مقاصد میں کامیاب کرے، آمین۔ سبسکرائب کریں ہمارے یوٹیوب چینل کو اور دبائیں بیل آئیکن تاکہ آپ کو ہماری ویڈیو سب سے پہلے ملیں اور آپ دبئی کے متعلق لیٹسٹ انفارمیشن سب سے پہلے حاصل کر سکیں۔ تھینک یو۔ جی ابھی ہمیں ڈرائیور ریکوائر ہیں، ڈرائیور جو بندے فری لانس ویزا پہ ہیں اور ان کے پاس اپنی گاڑی ہے۔ میں اگین رپیٹ کر رہا ہوں، بندے ہمیں وہ ریکوائر ہیں جن کے پاس اپنی گاڑی ہے اور فری لانس ویزا ہے ان کے پاس، کمیشن بیس پہ پک اینڈ ڈراپ کا کام ہے ہمارے پاس، کچھ کمپنیز کے ہیں ہمارے پاس کنٹریکٹ، تو اس حوالے سے ہم یہ ڈرائیور ریکوائر ہیں۔ گاڑی اس میں ہونی چاہیے، ویل سیٹ ہو، جو بھی بندہ ہمارے سے بھی رابطہ کرے، گاڑی کنڈیشن وائز اچھی ہونی چاہیے، 2008 ماڈل یا 2010 ماڈل کے لگ بھگ ہو، کنڈیشن وائز صاف ستھری ہو، ویل مینٹین ہو، مینٹیننس نہ بار بار نکالے، وہ ڈرائیور بھی تھوڑا بہت ایجوکیٹڈ ہو، پڑھا لکھا ہو تھوڑا بہت، انگلش آسانی سے بول بھی لے، سمجھ بھی لے، ٹھیک ہو گیا، اور اس میں انشاءاللہ بینیفٹ آپ کو اچھا مل جائے گا۔ کمیشن وغیرہ نکال کے منتھلی جو آپ کی اس میں انکم ہے تقریباً 3500-3400 درہم کے لگ بھگ نکل آتی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اس میں جو ٹوٹل ہوتی ہے آپ کی انکم تقریباً وہ آتی ہے 6000 درہم کے لگ بھگ، اور اس میں سے فیول کے چارجز نکال کے، کمیشن کمپنی کا نکال کے، تو آپ کو جو بچت آتی ہے وہ تقریباً 3200-3300 کے لگ بھگ آپ کی انکم آسانی سے ایوری منتھ نکل آتی ہے۔ کسٹمر زیادہ ہو جائیں، اگر انکم آپ کی زیادہ ہو جاتی ہے تو اس میں ظاہر سی بات ہے اتنا ہی کمیشن آپ کا بڑھ جائے گا، ٹھیک ہے جی۔ تو مزید آپ کو کسی قسم کی اس کے بارے میں انفارمیشن چاہیے تو پلیز ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کریں، ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 00971-5028-67453، ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 00971-5028-67453۔ میں دوبارہ رپیٹ کر رہا ہوں کہ بندہ صرف ہمیں وہ چاہیے جو اپنے ویزے پر ہے اور اس کے پاس گاڑی ہے، نسان ہو جائے، کیمری ہو جائے، اسی طرح یارس ہو جائے، چھوٹی گاڑی ہو، یہ 1300-1600-1500 سی سی اے سی انجن کے پاور میں، تاکہ فیول کنزپشن ان کی کم سے کم ہو اور انہیں آؤٹ پٹ اچھا ملے، ٹھیک ہے جی۔ بہت شکریہ، جلد از جلد رابطہ کریں تاکہ آپ کو جلد از جلد ہم جاب پر بھیج سکیں، بہت شکریہ، تھینک یو۔